یہ کسی نے سوال کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر جلایا. دیکھیں یہ سب من گھڑت قصے ہیں, یہ دروازہ توڑنا, گھر جلانا. امیر المومنین کا جو مقام ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اتنا عرفا اور بالا ہے کہ اس قسم کی بات ان کی شان میں کہنا ایک بہت بڑی گستاخی اور ایک ناقابل یقین اور ناقابل قبول ایک حقیقت ہے جو بالکل من گھڑت اور موضوع جو ہے وہ یعنی قصوں پر مبنی ہے, کوئی اس کی حقیقت نہیں.